معاك حريتك لي نعر لقادو أقصاك حريتك لي نعر لقادو إسرائيل كتوں کو فلسطين سے بھگا دو فلسطين زندہ باد زندہ باد اقصا کی حریت کے لیے نعر لگا دو اقصا کی حریت کے لیے نعر لگا دو اسرائیل کتوں کو فلسطين سے بھگا دو ہم ایسے بت شکن ہیں مولا ہے جن کا حیدر نابود ہم کریں گے اس دور کا بھی خیبر بولو یہودیوں سے القدس چھوڑ دیں وہ تیار ہو رہا ہے سید علی کا لشکر ہم سب نماز ایک دل حیبا میں جا پڑھیں گے پورا یقین ہے اس پر وعدہ ہے یہ الہی ہم عاشقان مہدی بدلہ